सूरत निसा का नाम भी इसका निसा मुराद है, मतलब है औरतें। एक बहुत बड़ा मौजू औरतों की तकरीम है। औरतों मतलब बावजूद पूरी तारीख़ी के अंदर कभी भी कहीं भी जो इनका हक़ बनता है, और हक़ में हमारा रेफरेंस तो अल्लाह ताला की शरीयत ही है, या तक कि अगर उस मुआशरे का अपना भी कोई रेफरेंस है तो बहरहाल उस रेफरेंस के तहत भी औरत एक मज़लूम मखलूक है, इसमें कोई शक नहीं है। और ये हमेशा ही होता है कि जो मज़लूम है उसको ख़ुसूसी तौर पर उठाया जाता है, और किसी मुआशरे का जो क़ानून साज़ है और उस मुआशरे का जो कोई क़ानूनी चारा जो है, तो वो यही करेगा कि एक मज़लूम के साथ उस वक्त तक खड़ा हो जब तक कि ज़ालिम से उसका हक़ जो है वो ना ले लिया जाए। तो बहरहाल ये जो एक उमूमी फ़िज़ा है, तो वो सूरत के अंदर यूँ चलती है कि औरत की ख़ुसूसी तकरीम जो है वो मुसलमान मुआशरे को सिखाई जाती है। अब थोड़ा सा तसव्वुर आप ये करते चले जाइए कि ये वो अरब मुआशरा है, उसमें थोड़ा सा अंदाज़ा कर लें कि वो औरत बेचारी क्या हैसियत रखती है। उसके अंदर आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तज़किया करते हैं मुआशरे का, और बिल्कुल सोचों का रुख बदल लेते हैं इस मखलूक, जो अल्लाह की ये मखलूक जिनको हम औरत कहते हैं, तो उसके हवाले से। अब उसमें यह है कि अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यहिल्लु लकुम अन तरिसु निसाअ करहा। भला क्या होता था, ये कौन सा अरब मुआशरा है? कहते हैं कि जैसे ही आदमी कोई मरा तो उसकी जो कोई बीवियां हैं, आदमी के बेटे और आदमी के भाई, क्योंकि वो उसके वारिस हैं, मुआशरे में उसकी वरासत भाइयों और बेटों के पास जाती है। तो वो क्या करते हैं कि जैसे ही एक आदमी मरा, सब भागते हैं उसकी बीवियों की तरफ और अपने अपने पटके उनकी गर्दन में डालते हैं। जिसका पटका जिस औरत की गर्दन में पड़ गया वो उसकी हुई, ये इसका माल बट रहा है। ये औरत माल थी, औरत माल थी। ये था जज़ीरा अरब जिसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस हुए। औरतों पर ख़ुसूसी हक़ बनता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजने का, मतलब जो ये औरत की मतलब ये हैसियत करवाई। और यहाँ पर जो है वो अल्लाह ताला फरमाता है कि ला यहिल्लु लकुम अन तरिसू, हलाल ही नहीं है तुम्हारे लिए मुसलमानों कि तुम औरतों के ज़बरदस्ती वारिस बनो। ज़बरदस्ती वारिस ये नहीं कि औरतों के माल के वारिस, मतलब औरतों को विरसा समझ कर उनको जो है अपनी मीरास बनाओ। अच्छा, और दूसरा फिर ये है कि वला ताज़ुलूहुन्ना लितज़हबू बिबअज़ मा आतयतुमूहुन्ना इल्ला अन यातीना बिफ़ाहिशतिन मुबय्यना। वो जो महर वगैरह दे दिया है उस पर जो ख़र्चा कर दिया है, अब जो है वो तलाक़ हुई है या वो बंदा फ़ौत हो गया है, तो अब जो है ना निकलवाओ इससे, ये अब वापस जाएगी अगर किसी सूरत में उसको वापस जाना है। नहीं, बल्कि ये है कि वो जो महर था वो तुम्हें लेने का हक़ नहीं है, और उसके अगर उससे उसका वो कोई सूरत है तो वो ये है कि उसने कोई बेहयाई का यानी ज़िना से मुताल्लिक़ जुर्म का इर्तिकाब किया हो। अच्छा, तीसरा हुक्म जो है वो फिर ये दिया जा रहा है वआशिरूहुन्ना बिलमारूफ़, इनके साथ मुआशरत करो, ज़िंदगी गुजारो बिल्कुल आला दस्तूर के मुताबिक, बहुत अच्छे भले तरीक़े से। अच्छा, इसके तहत जो है वो सहाबा जो हैं वो इस कदर औरतों के साथ उसने सलूक इस आयत के तहत करते थे, वो आशिरूहुन्ना बिलमारूफ़, उनके साथ कोई ज़्यादती, इन बतौर इंसान जो चीज़ किसी को नापसंद हो सकती है वो करना हराम है। मर्द पर, बाप पर, भाई पर, किसी भी को, इस यहाँ पर रेफरेंस जो है ना वो मुआशरत का, वो खामद बीवी का ताल्लुक़ है। तो ये वआशिरूहुन्ना बिलमारूफ़ सूरत बकरा के अंदर गुजरा है, वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना, उन पर जो हुकूक़ हैं वैसे उन पर मर्दों के जो हुकूक़ हैं वैसे ही उनके मर्दों पर हुकूक़ हैं, मतलब और इसके तहत कहते हैं अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से आता है, बाद और बुज़ुर्गों से आता है कि वो घर में अच्छी पोशाक पहनते थे। तो लोगों ने पूछा, जी घर पे आप अच्छी पोशाक पहनते हैं, कहते हैं कि मैं अपनी बीवी से मुझे पसंद नहीं है कि वो मेरे लिए अच्छे से अच्छे कपड़े पहने, तो क्या उसका हक़ नहीं है कि मैं बड़े अच्छे कपड़े पहनकर उसको नज़र आऊँ? उसका भी तो हक़। सुभान अल्लाह, आप ज़रा तसव्वुर करें कि क्या कोई लेवल है
جس پر اسلام نے یہ وعاشروہن بالمعروف کہہ کے ان کو جو ہے نا وہ حکم دے دیا ہے۔ اچھا آگے ہے فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، اگر کسی وجہ سے تم کو اب وہ ناپسند بھی لگنے، ظاہر ہے جب تم نے شادی کی تھی اس وقت تو ظاہر ہے جس پسند سے ہی کی جاتی ہے، اور یہ تو شریعت نے بلکہ دنیا کے ہر شریعت نے کہا کہ جب شادی کرنی ہے تو اپنی پسند سے کرنی ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے، اور یہ ماشاءاللہ یہ جسے کہتے ہیں نا یعنی یہ وہ کہتے ہیں عشق جو ہے یہ ایک خمار ہوتا ہے، بہت جلدی اتر جاتا ہے۔ یہ جتنی عشق کی سٹوریز آپ کو لگی ہیں جی وہ لازوال داستان ہیں، وہ اس وجہ سے کہ ان کا یونین ہوا نہیں تھا، وہ اکٹھے ہوئے نہیں تھے۔ یہ ہیر رانجھا وغیرہ مطلب یہ کہیں اگر ان کا اکٹھا ہو جاتا تو یہ کوئی سٹوری نہ بنتی، دوسرے دن پتہ نہیں کیا ہو رہا ہوتا گھر میں، ہر گھر میں یہی ہوتا ہے۔ تو انسان جو ہے بہت شارٹ ٹیمپرڈ ہے، اور یہ اکثر رومانس جو ہیں وہ تیسرے چوتھے دن وہ مصیبت بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ یہ بلکہ ابھی یہ کورونا کے ایام میں ہی لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ جو لاک ڈاؤن ہے گھروں کے اندر اتنا فساد ہو گیا، کیونکہ پہلی بار ایسے ہوا ہے کہ مرد جو ہیں وہ مرد بھی بلکہ وہاں پر تو عورتیں بھی دونوں گھر کے اندر جو ہیں وہ اس قدر ناچاکیاں ہو گئی ہیں جس کی حد نہیں، کیونکہ قریب رہنا یعنی تو اس وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ جتنی بھی آپ نے مرضی کی اور پسند کی یا تاکہ رومانس کی شادی کی ہو تو کچھ ہی دیر کے بعد بے شمار ایسی وجوہات آتی ہیں، اور شیطان کی صبح و شام کی محنت ہوتی ہے کہ خاندان کے اس انسٹیٹیوشن کو جو ہے وہ تباہ و برباد کرے اور اس کی چولیں ہلائے۔ فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا، تو اگر یہ ہو بھی جائے تو تمہیں کیا معلوم کہ تمہیں ان کی ایک بات ناپسند ہو تو اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے اور بہت ساری خیر رکھی ہو۔ کس وجہ سے یہ بات کی جا رہی ہے کہ فی نفسی، ان کے ساتھ اعلیٰ نبھا کرنا اللہ کو بہت پسند ہے۔ اب ریفرنس جو ہے نا وہ یہاں پر آ گیا، دیکھیں تعلقات نبھتے ہیں خدا خوفی کی بنیاد پہ، تقوی کی بنیاد پہ، اور اس کا دل نہ دکھے، اس کا حق نہ مارا جائے۔ ٹھیک ہے، مطلب اگر کسی پوائنٹ پہ جا کر آپ نے طلاق دینی ہے تو اس سے تو آپ کو کسی نے نہیں روکا ہوا، لیکن یہ ہے کہ طلاق دیں باوجود آپ افورڈ نہیں کر رہے ہوتے، طلاق دینا افورڈ نہیں کر رہے، اور گھر جو ہے وہ جہنم بنایا ہوا ہے۔ بھائی یہاں پر خدا خوفی ہی آئے گی نا کہ اگر کسی وجہ سے میں نے اس خاتون کے ساتھ رہنا ہے تو جو ایک انسان کو اپنے لیے پسند ہے وہی اس کو دوسرے کے لیے پسند کرنا ہے۔ تو یہاں پر جو ہے نا وہ خدا خوفی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اگر تم اللہ کی حدوں کی یوں پاسبانی کرو گے گھر کے اس عمل میں تو اللہ تعالیٰ اس میں ڈھیروں خیر تمہارے لیے برآمد کر دے گا۔ وَيَجْعَلُ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا۔ اچھا اگلی جو ہے وہ یہ کی ہے کہ اگر تمہارا جو ہے نا کبھی یہ ہو بھی گیا ہے کہ اس عورت کو چھوڑ کر طلاق دے کے میں کسی اور جگہ شادی کرنا چاہ رہا ہوں، وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا، اور تم میں جب دیا تھا ماشاءاللہ، یا بعض اوقات عرب اپنے تکبر اور نخوت میں جی میں نے اتنا مہر دیا ہے کسی اور نے نہیں دے سکا ہے، اور بعض اوقات عورت کا خاندان ایسا ہوتا تھا کہ جناب تھوڑا موٹا مہر والا تو بات ہی نہیں کر سکتا، تو کوئی بھی وجہ ہے ویسے ہی آپ کو رومانس چڑھا ہوا ہے اور آپ نے بے حد و حساب لاد دیا ہے اس کو سونے میں، تو اب جو ہے وہ معاملہ ختم ہے۔ تو یہ تھوڑی کہ تم واپس لے لو گے۔ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا، اگر تم نے سونے چاندی کا ڈھیر بھی اس کو دے رکھا ہوا تھا، فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا، ان میں سے کچھ بھی تم کو لینے کا حق نہیں ہے۔ کہتے ہیں یہ ہے وہ آیت کہ ایک بار حضرت عمر نے ممبر پہ کھڑے ہو کے کہا کہ لوگوں نے بہت زیادہ مہر جو ہے نا بڑھا چڑھا کر دینا شروع کر دیے، اور میرا ارادہ بنتا ہے کہ میں مہر کی ایک حد مقرر کر دوں۔ تو کہتے ہیں پیچھے سے ایک عورت اٹھ کے کہنے لگے عمر تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو، تو اور یہ آیت بڑی بات ہے، تم إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ، اللہ نے قنطار کہا ہے، تو قنطار کا مطلب ہوتا ہے کہ بے حد، بہت زیادہ، تو تم اس کی حد کیسے مقرر کرتے؟ کہتے حضرت عمر نے سر جھکا لیا، کہنے لگے کہ عمر نے غلطی کی، ایک عورت نے صحیح کہا۔